صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرنا لياليا. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أظهر الوجود من العدم ورقم على لوح الإنسان من أسرار القدم وعلمه البيان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على أول بحر تشعب من بحر الهوية وأول صبح لاح من أفق لحديا وأول شمس أشرقت في السماوات الأزلية نذير العوالم الإمكانية بشير الخلائق الإرفانية لوح المحفوظ السبحانية صاحب أصل ما في الوجود صاحب لباء الحمدي ومقام المحمود أبي القاسم محمد. عجل فرج لا سيما علي أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين وقاتل المشركين ومقاتل الناكثين والمارقين والقاسطين مصداق كل شيء أحصيناه في إمام مبين والإمام المظفر وشجاع الغضنفر قاسم توبى وسقر أبي شبير وشبر قال عباب الخيبر ساقيا الحوض الكوثر شافي يوم المحشر الذي سمته أمه حيدر. يعصو بالدين والإيمان كلمة الرحمن باب الأمن والأمان السابق بالإحسان والشاهد بالإيمان كاسر الأصنام والأوثان الذي زوج على العرش بخير النسوان مصداق مرج البحرين يلتقيان بينهما برزق لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. والإمام المختار وقاتل المنافقين والكفار قسيم الجنة والنار مصداق قول النبي المختار لعطين الراية غدا رجلا كرارا غير فرار. الغالب على كل غالب المطلوب لكل طالب الحذبر الصالب نكتة دائرة المطالب الذي حبه فرض على الحاضر والغائب أسد الله الغالب الإمام النجم الثاقب علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. اتنے فضائل ہوئے بھی ابھی تک کوئی نعرہ نہیں ہوا تعجب ہے. نعرہ
الصلاة والسلام على أنسية الحورة ولبتول العذراء أم الأئمة النجبا التي قالت صبت علي مصر صبت علي مصائب لو أنها صبت علي مصائب سرنا لياليا بضعة الرسول فاطمة الزهراء الله والصلاة والسلام على إمامين الهمامين الأديبين الشمسين القمرين النورين النيرين الظاهرين الباهرين الأوحدين الأمجدين وفي حقهما قال رسول الثقلين الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة وتسعة المعصومين من ذرية الحسين ہر طرف خون بہ رہا ہے کہیں پر انصاف کا نام نہیں ہے لوٹ مچار ہے صرف دنیا کی 1% آبادی دنیا کو لوٹ رہی ہے 2 بلین انسانوں کے قریب بھوکے ہیں یمن میں 6 لاکھ سے زائد بچے بلک رہے ہیں تڑپ رہے ہیں مر رہے ہیں بغیر کوئی وجوہات کی جنگ جاری ہے یہ سب پتہ چل گیا ہے کہ اب انسان انسان سے سنبھلنے والا نہیں ہے اللہ کے ولی جلد سے جلد تشریف لائیں اور انشاءاللہ تقدیر انسانیت بدلے دل کی گہرائیوں سے ایسی آواز بلند کرے کہ کل جمعہ کا دن مولا کا ظہور کا دن ہو جائے انشاءاللہ بسم اللہ ما صلی علی محمد بہترین دعا حدیث میں ہے کہ دعا فرج امام عجل اللہ تعالی فرج و شریف چلیں دل کی گہرائیوں سے سب مل کر کے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم قرب وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه في هذه الساعة تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على وفير قرآن دعا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أما بعد فقد قال الله وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يفقهون بها وآذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور صلوات پڑھیے محمد وعلى آله وصحبه وعجل فرجهم اب تک ہمارا وہ انگلش پورشن ختم ہو چکا ہے ہم صرف اردو میں ہی بولیں گے آج انشاءاللہ سب صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر
ہماری بحث ہو رہی تھی ان سائڈ, بحث ہو رہی ہے انشاءاللہ, یہ نویں رات ہے, کل دو دن دو لیکچرز باقی ہیں, مجالس باقی ہیں, کنکلوڈ کرنے کی کوشش کریں گے. بصیرہ ٹاپک ہے, ان سائٹ. ایک حدیث کا سہارا لوں گا, جس آیت کی تلاوت کا شرف ہم مسلسل حاصل کر رہے ہیں, اٹ از پریولیج فار اس. اور پھر اگین جو پہلی مجلس میں نے ریکویسٹ کی تھی, آج تمام نوجوانوں کو, میری بہنیں میری بیٹیوں کو, دنیا جو ہمیں اپنے حقیقت سے ہٹا رہی ہے, اپنے ریالٹی لائف سے کہیں دنیا میں ویژن بالکل ایلیوژن کی دنیا میں لے جا رہی ہے, جھوٹ کی دنیا ہے, صرف اور صرف فکشنل دنیا ہے, جہاں پر دھوکہ ہی دھوکہ ہے, کہیں پر حقیقت کا نام نہیں ہے. اس دنیا میں اگر حقیقت کو تلاش کرنا ہے تو قرآن مجید سے تلاش کیجیے. روزانہ 10 آیتیں, ڈنر ٹیبل پہ سب گھر مل کے, سب مل کر کے ڈنر ٹیبل پہ گھر والے سب کھائیں, ناشتے کے موقع پر ممکن ہے کہ باپ جلدی چلے جائے, بیٹا اسکول چلے جائے, بچے چلے جائیں, لیکن ڈنر ٹیبل ایک ہیلتھی فیملی مومنٹ ہونا چاہیے. اس ڈنر ٹیبل پر ایک آیت باپ پڑھے ترجمے کے ساتھ, ایک آیت ماں پڑھے ترجمے کے ساتھ, ایک آیت بیٹی پڑھے ترجمے کے ساتھ, ایک آیت بیٹا پڑھے ترجمے کے ساتھ. جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے وہاں خیر و برکت میں اضافہ ہوتا ہے, وہاں پر نعمتوں کا نزول ہوتا ہے, شیطان چلا جاتا ہے. اس گھر میں شیطان کی حکومت نہیں ہوتی, رحمان کی حکومت ہوتی ہے. تو اس قرآن کو دور نہ ہٹائی, آج ہماری ساری پرابلم جو ہے اٹ از بیکاز ہم لوگ اوریجن سے ہٹ چکے ہیں. اصل جو منحرف نقطہ ہے وہ قرآن مجید ہے. جب قرآن کا نام لیتے ہیں تو یہ کبھی یہ دونوں جو لین یف طریقہ قرآن اینڈ اہل بیت, دے کین ناٹ بی سپریٹڈ فار اے سنگل مومنٹ. جب قرآن آئے گا تو اہل بیت آئیں گے, جب اہل بیت آئیں گے تو قرآن آئے گا. یہ کہنا کہ ہمارے پاس قرآن نہیں ہے یہ غلط ہے, وہ کہنا کہ ہمارے پاس اہل بیت نہیں ہے یہ کہنا غلط ہے. جن کے پاس قرآن ہے ان کے پاس اہل بیت ہیں, جن کے پاس اہل بیت ہیں وہ قرآن ان کے پاس موجود ہے. قرآن کو تلاوت جب ترجمے سے کرتے ہیں, بہت سے سوالات آپ کے ذہن میں پاپ اپ ہوتے ہیں. ان سوالات کا اگر کوئی جواب دے سکتا ہے تو وہ گھر ہے اہل بیت علیہم السلام کا. اسی لیے یہ دو چیزوں کو ساتھ بتایا گیا ہے. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ سیر کرو, دنیا میں پھرو, جاؤ دنیا کی سیر کرو. فندرو کئی پکانا عاقبت المکذبین, جھٹلانے والوں کا حشر کیا ہوا دیکھو تو پتہ چلے گا حقیقت کیا ہے. ایک ایک مقام پر اگر آج ایکسکیویشن ہو رہی ہے, ریسرچ ہو رہی ہے, زمین کو کھود کھود کر کے انسان ماضی کو دیکھ رہا ہے, ایک سائنس ڈیولپ ہوئی ہے, اس میں دیکھ کے یہی پہچاننا چاہتا ہے کہ میں کیا تھا, میں کون ہوں, یہی پہچاننا چاہتا ہے. ہو از آئی, ہو ایم آئی, میں کون تھا اور میں کیا ہوں, بحث مسلسل کرتا چلا جا رہا ہے. یہ فطرت ذات پروردگار نے انسان میں رکھی ہے, تلاش کر تو کون ہے, اینا تذهبون, ویئر آر یو گوئنگ, کیف تحکمون, ہاؤ ڈو یو جج. میرے نوجوانوں, دنیا تمہیں ایک ایسی دنیا میں لے جا رہی ہے جو حقیقت نہیں ہے, جو بالکل ایلوژن ہے. ہالی ووڈ, بالی ووڈ, لالی ووڈ, نانجی ووڈ, بلینس آف ڈالرس انڈسٹری ہے, صرف اور صرف فکشن کو بتانے کے لیے جھوٹ کو بلینس آف ڈالرس میں خرچ کر کر کے بیچ رہے ہیں. ہم لوگ سچ بیچ نہیں سکے ہیں, یہ ہماری پرابلم ہے. سچ کو سمجھیے اور سچ پر عمل کیجیے, حقیقت بدل جائے گی. ہم جھوٹ کی دنیا سے جب آگے باہر آئیں گے تب پتہ چلے گا کہ ہم نور سے ہٹ چکے نہیں ہیں بلکہ نور کی طرف جا رہے ہیں. اسی لیے قرآن یہ کہتا ہے, جیسے آج کل کی بحث ہے مولانا, پیئر پریشر بہت ہیں, پیئر پریشرز بہت ہیں. یہ پیئر پریشرز مومن کو ہونا ہی نہیں چاہیے. قرآن کی آیت دے رہا ہوں, سورہ مائدہ پانچواں سورہ 105, یہ آیت عموماً مفسرین علماء معرفت نفس کے لیے کہتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم. اللہ از وارننگ, اے ایمان والو, مومنین, بی کیئرفل. جیسے بچے ٹائپ کرتے ہوئے, گفتگو کرتے ہوئے, ٹی سی کیا ہے, ٹیک کیئر. اللہ کہہ رہا ہے ٹیک کیئر آف یور سیلف, خیال رکھو تمہارا, تم کون ہو. یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم. دوسروں کی گمراہی تم پر اثر نہ کرے, تمہارا ایمان دوسروں پہ اثر کرے.
یعنی اگر مس گائیڈڈ لوگ ہیں مس گائیڈنس تم کو اثر نہ کرے، تمہاری گائیڈنس تمہاری اثر کرے مس گائیڈڈ پر. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اگر ہمارے پاس نور ہے، لائٹ ہے، یہ لائٹ ہر جگہ جانا چاہیے. ہمیں یہ پریشانی نہیں ہونا چاہیے کہ مجھے کوئی کلب میں لے چلے جائے گا، مجھے ڈانس پارٹی میں لے جائے گا، بلکہ ہمیں یہ یقین ہونا چاہیے جو ڈانس پارٹی ہے اس کو نکال کے میں مسجد میں لاؤں گا. یہ ہے ایمان. پیئر پریشر مومن کو ہو ہی نہیں سکتا، اس لیے نہیں ہو سکتا کہ مومن لائٹ میں ہے، مومن زندہ ہے. مردے ان تمام قرآن کی آیت ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں. سورہ مائدہ، سورہ انعام 108 آیت، جس میں 122 آیت، 122 جس میں ذات پروردگار اولام، کیا یہ تمہیں پتہ نہیں ہے کہ ایک انسان جو مردہ ہے، ایک انسان جو زندہ ہے، دونوں برابر نہیں ہیں. ایک انسان جو لائٹ کو لے کر کے چل رہا ہے، ٹارچ اس کے ساتھ ہے، ایک انسان جس کے پاس اندھیرے ہیں، یہ دونوں ساتھ ہو ہی نہیں سکتے. دونوں کو الگ الگ کرو. تم مؤمن ہو، تمہاری لائٹ دنیا کو پہنچنا چاہیے. الحمدللہ پہلے کی طرح نہیں ہے. اگر تھوڑا سا کام کریں، یقین مانیں، مکتب اہل بیت میں جتنا دم ہے کسی کے پاس دم نہیں ہے. اس لیے کہ ہمارا مکتب لاجک پر مبنی ہے، منطق پر مبنی ہے. ہمیں یقین ہے کہ یہی سچا راستہ ہے. جب یقین ہے تو بلانے کی کوشش کیجئے، جب دوسروں کو بلائیں گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. عجل فرجوں. اور دین کے مسئلے میں کسی ایک سٹینڈ کو لے کر کے مت بیٹھ جائیے، ہر مرتبہ ترقی کیجیے. حدیث دے رہا ہوں امام مولا امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی، مولا فرماتے ہیں الکمال کل الکمال، پرفیکشن آف دی پرفیکشن. کمال یعنی پرفیکشن، سب سے زیادہ ہائیسٹ پرفیکشن. واٹ؟ تین چیزیں. میری بہنیں، آج کی پریشانیاں کا حل اس میں موجود ہے، اس حدیث میں. میں نے کہا تھا کہ درمیان میں مجالس میں ایک آیت سمجھ میں آ جائے تو زندگی بدل سکتی ہے، ایک حدیث سمجھ میں آ جائے تو زندگی بدل سکتی ہے، ایک بیان کسی عالم کا ایک ٹکڑا سمجھ میں آ جائے تو زندگی عوض ہو سکتی ہے. پرووائڈیڈ آئی نیڈ ٹو چینج مائی سیلف، اگر یہ ارادہ ہے کہ مجھے بدلنا ہے، ورنہ تو ماشاءاللہ ایک سے ایک ذاکر آئے گا، خطیب آئے گا، بہت مزہ آ گیا، بہت مزہ آ گیا، بڑا مزہ آ گیا. مجھے نہیں معلوم کس کا شو تھا، کس غیر شریف کا شو تھا جو مزہ آیا. کوئی نبی ممبر پر بیٹھ کر مزہ دلاتا نہیں تھا، رلاتا تھا کہ تم کہاں جا رہے ہو. یہ مقام لطف کی جگہ نہیں ہے، رونے کی جگہ ہے. تمہارا ٹھکانہ کدھر ہے، کدھر جا رہے ہو، تمہیں کدھر جانا چاہیے. تو یقیناً لطف ہے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر میں. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ اسی میں تلاش میں رہے، کوئی ایسا آریٹر آئے اس کی آریٹری کے اندر ہم گم ہو جائیں، ایسے گم ہو جائیں کہ پھر ہم اپنی حقیقت کو بھلا کر کے اس کی اور کی حقیقت پہ پہنچنے کی کوشش کریں. یہ حدیث سنیے، الکمال کل الکمال، پرفیکشن آف دی پرفیکشن. مولا امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ہزاروں جانے قربان کہ اگر تم چاہتے ہو پرفیکشن کی طرف چاہو، تین چیزیں تمہیں چاہیے. تفقہ فی الدین، پہلے دین کے مسئلے میں ایک جگہ رکو نہیں، روز اس میں تحقیق کرو، روز اس میں اندر جاؤ، ڈیپ جاؤ. نماز پڑھ رہے ہو، نماز میں اور ڈیپ چلے جاؤ، ایسے ڈیپ چلے جاؤ کہ تمہیں پتہ ہوگا جب ایاک نعبد و ایاک نستعین کہو، اس وقت کوئی نہ رہے سوائے تمہارے اور پروردگار کے. تم لطف پروردگار، عبادت پروردگار میں اتنے مدہوش ہو جاؤ کہ جیسے علی جس کی پنڈلی سے تیر بھی نکل جاتا ہے خبر بھی نہیں ہوتی. تو اگر انسان چاہے تو ان راہوں کو پے کر سکتا ہے، ان راہوں پر چل سکتا ہے جو اہل بیت نے بتائے ہیں. پہلا تفقہ فی الدین، ڈیپ اسٹڈی ان ریگارڈس ٹو ریلیجن. یہ اربعین گزشتہ اربعین میں فرق ہونا چاہیے، یہ محرم دوسرے محرم میں فرق ہونا چاہیے. سرکار نے فرمایا دو دن ایک جیسے نہیں ہونا چاہیے، ڈونٹ میک ٹو ڈیز ایکول. مغبون من سوا یوم
سر فرماتے ہیں کہ جس نے دو دن کو ایک جیسے بنا لیا وہ دھوکے میں آ گئے. اگر آپ بزنس مین ہیں, اگر ایک ملین ڈالرز کسی میں ڈالا ہے, روزانہ 18 گھنٹے کام کر رہے ہیں, آپ کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے, آپ کو ویسا نتیجہ نہیں مل رہا ہے, تو آپ اچھے بزنس مین نہیں ہیں. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. مؤمن گھاٹے میں نہیں ہے. کیوں گھاٹے میں نہیں ہے؟ وہ بزنس کرتا ہے. حل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم. کیا تم کو میں ایسی تجارت بتا دوں جس سے تم چاسٹائزمنٹ سے, پرابلم سے دور ہو جائے؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں تجارت بتاتا ہوں, بزنس بتاتا ہوں. کون سا بزنس؟ ایسا بزنس جس کے بعد پرابلم سے تم دور ہٹ جاؤ گے, نہ دنیا میں کوئی پرابلم ہوگا نہ آخرت میں کوئی پرابلم ہوگا. ایسا بزنس کیا ہے؟ تؤمنون باللہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. اللہ پر ایمان لاؤ. اگر ایمان لاؤ تو ڈبل سٹیزن شپ مت رکھو. توجہ توجہ بہت اچھی طرح سے. کینیڈا میں اجازت ہے دو سٹیزن شپ رکھنے. میرے پاس بھی موجود ہے, انڈین او سی آئی بھی موجود ہے, کینیڈین بھی موجود ہے. دو سٹیزن شپ. اسلام ٹو سٹیزن شپ کو قبول نہیں کرتا. ادھر ادھر آ جاؤ یا ادھر چلے جاؤ. ایک نوجوان مجلس میں آتا گیا, چیر پھان کر کے سامنے بیٹھ گیا, اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد پھر رک کے چلا گیا. دو چار مرتبہ کرے گا, مولوی تو بیٹھا رہتا ہے, کچھ اس کو پریشانی نہیں ہے. کوئی نوجوان بولے گا, اے بھیا یا پورے اندر آؤ یا پورے چلے جاؤ, یہ ڈسٹرب کیوں کر رہے ہو؟ اللہ بھی یہی کہہ رہا ہے, دین میرا ہے, یا پورے اندر آ جاؤ یا پورے باہر چلے جاؤ. فلپ فلاپ کرنے کی اسلام میں اجازت نہیں ہے. آنا ہو تو مومن بن جاؤ. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. تفقہ فی الدین فرسٹ. مولا فرماتے ہیں پرفیکشن آف دی پرفیکشن. دین میں کبھی ایک اسٹینڈ نہیں ہونا چاہیے. کل اگر ابو ذر تھا تو آج کل اگر مقدا تھا ابو ذر بنو, آج ابو ذر ہو تو کل سلمان بنو. قو علی خدمت کا جوار ہی وشدد علی العظیمت جوانی و حب لی الجد فی خشیتک و دواؤما فی الاتصال بخدمتک حتی اسرح علیک فی میو دین السابقین. مولا امیل مومن فرما رہے ہیں, اے اپنے گھوڑے کے نفس کے گھوڑے کو بڑھاتا چلا. کتنا تیزی سے بڑھاتا چلا جا؟ اتنا تیزی سے کہ سابقین میں مل جا. سابق کس کو کہتے ہیں؟ جب سرکار نے کہا میں نبی, جس نے لبائک کہا اس کو کہتے ہیں سابق. لبائک کس نے کہا؟ یا خدیجت الکبریٰ نے کہا یا علی نے کہا؟ یعنی مولا یہ فرما رہے ہیں دعائے کمیل میں 1400 ایئرز کو تم پاٹ سکتے ہو اگر تم ول رکھو. اگر ارادہ رکھو تو یو کین گو فاسٹر دین 1400 سینچوریز آگے بڑھ سکتے ہو. یہ حدیث, یہ قرآن, یہ آپ نے سنا ہے, روزانہ پڑھتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں دعائے کو میل رٹ کے آدھے گھنٹے میں 20 منٹ میں ختم مت کیجیے. ایک آیت میں ڈوب جائیے. قو علی خدمت کا جوان ہی وشدد علی العظیمت جوان ہی وحب لی الجد فی خشیتک و دواؤم فی الاتصال بخدمتک حتی اسرح الیک فی میادین السابقین. پروردگارا آج میں شب جمعہ آیا ہوں, گنہگار ہوں, لیکن تو نے وعدہ کیا ہے ادھر توبہ کرو ویسے ہی ہو جیسے تم آج پیدا ہوئے ہو. تو نے یہ بہت بڑا فاسٹ میرے پاس ریکارڈ بتایا ہے. اتنا فاسٹ چلنے کی حقیقت کسی دنیا میں آئے نہیں ہے. عزیزان گرامی, ڈونٹ ایور مائی یوتھس ریکویسٹ, ڈونٹ ایور اسٹینڈ فار ون پلیس. اسی لیے حدیث کہہ رہی ہے تفقہ فی الدین, ڈیپ اسٹڈی. فقیر کس کو کہتے ہیں؟ جو ڈیپ اسٹڈی کرتا ہے. اسلام کہتا ہے کہ تم ڈیپ اسٹڈی کرو, رکو نہیں, اس سے بھی آگے بڑھنے کی کوشش کرو. نمبر ٹو, والصبر علی النائبہ. صبر, صبر کے معنی پیشنس نہیں ہے, رانگ ٹرانسلیشن. کوئی مار رہا ہے, ہیومیلیٹ کر رہا ہے, میں سر کو جھکایا ہوں, اسلام یہ سکھاتا نہیں ہے. بی اسٹرانگ, پرسیورنس. صبر کے معنی اپنے پیروں کو جماؤ, پیچھے بھاگو نہیں. تم علی والو ہو, دنیا کو تم نے بتا دیا ہے. دیکھیے 33 دن کی جنگ میں دنیا نے دیکھ لیا 2006 میں یا علی خیبر کے خلاف ٹھہر سکتا ہے یا علی والے ٹھہر سکتے ہیں. ثابت ہو چکا 1400 سال بعد دنیا کی ایک چھوٹی سی مختصر مومنین کی کمیونٹی نے دنیا کو بتا دیا, ایمان ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. اگر ایمان ہے تو تیغ کی بھی ضرورت. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. صبر کے معنی پرسیورنس, اسٹینڈ ٹال.
केजी जूनियर में स्टैंड टॉल, सीनियर में जवान बच्चों, अगर तुम्हारा एवरेज 50 है तो नेक्स्ट ईयर कोशिश करो 60 68 to 70 70. नेक्स्ट एरा जो आ रहा है वो नॉलेज का एरा है, साइंस का एरा है. आयतुल्ला सिस्तानी ने 15 मिनट के लेक्चर में हमारे साथ हमारे लोगों को जो पयाम दिया था, जाओ पयाम दो मुसलसल 3 मरतबा. आगे सिस्तानी मुसलसल रिपीट करते हैं टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी, इसलिए कि आज का ज़माना हमको टेक्नोलॉजी के ज़रिए से बता रहा है कि तुम पीछे हो. तुम इसी टेक्नोलॉजी से आगे बढ़ के बता दो हम पीछे नहीं हैं, आगे कोशिश करो. अस्सब्र अला नाइबा, नाइबा कहते हैं नाद अलियन मदहर अल अजाइब तजिद फिन नवाइब. नवाइब जो है प्लूरल है नाइबा का, मुश्किल को कहते हैं नाइब. नवाइब प्रॉब्लम्स डिफिकल्टीज इसको कहते हैं नवाइब. यहाँ पर असब्र अलन नाइबा, तीसरे यहाँ पर बहुत ख़तरनाक बेहतरीन वो है तकदीरुल मईशा. हमारी ज़िंदगी झूठ की ज़िंदगी है, झूठ खाते हैं, झूठ बोलते हैं, झूठ ज़िंदगी बसर करते हैं. मेरे बेटे की शादी वहाँ होना चाहिए इसलिए कि फ़ुरान ने उस होटल में किया है. अरे भैया उसको खुदा ने दिया है, मुझे नहीं दिया है. मेरे बच्चे की शादी मैं दारुसलाम में इमाम बारगाह में रखूँगा ताकि सलवात जहाँ वहाँ बरकत वहाँ से बेटी घर से जाए. हमारे यहाँ साउथ में एक महावरा है, देखा देखी चूल्हा फूकी. हम जो ज़िंदगी बसर कर रहे हैं देखा देखी चूल्हा भूखी, उन्होंने किया तो मुझे भी करना है. नहीं भाई उसको है खुदा ने दिया है. दिखावे की ज़िंदगी का नाम है रियाकारी. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रईतल्लज़ी कद्दब बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदउ अल्यतीम वला यहुद्दु अला तुआमिल मिस्कीन फ़वैलुल लिल मुसल्लीन. कौन क्यों आए हो मुसल्ली पर? अल्लज़ीन हुम युराऊन, जमात में जाते हैं दो रकात नमाज और ज़्यादा पढ़ लो. मुत्तकी पर अगर मुत्तकी परहेजगारी बताना है तो रात को उठो बिस्तर पे वहाँ पे मुसल्ला बिछाओ. अगर बीवी सर्टिफिकेट दे तो तब समझना कि मुत्तकी हो. दूसरे सर्टिफिकेट देने से कुछ नहीं होता. शौहर सर्टिफिकेट दे कि तुम मुत्तकी हो, तुम परहेजगार हो. इस्लाम में दिखावा नहीं है, इस्लाम में बिल्कुल सिंप्लिसिटी. व्हाट आई एम, आई एम. व्हाई शुड आई शो व्हाट आई एम नॉट देयर, क्यों मुझे बताना है? तो आज की दुनिया झूठ कह रही है तुमसे, बताओ. इनकी इकोनॉमी का बेस ही यही है, झूठ बोलो. पहले क्या था, पहले हम लोग लिस्ट ले जाते थे मार्केट में, जो चीज़ ज़रूरत है उसको लेते थे. अब मार्केट में जाके ज़रूरत को पैदा करते. मार्केट में जा रहे पैसा नहीं है क्या कर रहे थे? कार्ड तो है यार, कार्ड काय का कार्ड है, 18% 22% हराम है. दिखाना तो है, इस्लाम में कदर दिखाने की ज़रूरत नहीं है. अगर ऐसी ज़िंदगी देखना तो देखो यूफून बिन नदर व यखाफून यौमन कान शर्रहु मुस्ततीरा व युतअमून ताम अला हुब्बिहि मिस्कीनन व यतीमन व असीरा इन्नमा नुतअमुकुम लवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन व ला शुकूरा. अली फातिमा तुम पे हज़ारों जाने कुर्बान. अगर चाहते तो कायनात ज़मीन पर बता देती थी कि हम कौन हैं, लेकिन ज़िंदगी ऐसी बसर की 1400 साल बाद भी अगर कोई मोमिना मजदूरी करे तो उसे शर्मिंदगी महसूस करने की ज़रूरत नहीं है. फातिमा ने चक्की पीसी है, मुझे क्या ज़रूरत. सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर. एम आई गोइंग फास्ट? देखिए साथ बहुत अच्छी तरह से समझने की कोशिश कीजिए. तीन चीज़ें मौला ने फरमाई, मौला बाक इमाम बाकर फरमाते अलैहिस्सलाम तीन चीज़ों को देखिए लेके तोहफा शब अरबाइन तोहफा आप तमाम के लिए. नंबर वन, दीन में कोई एक स्टैंड नहीं है, रोज़ाना तरक्की. इज्तिहाद के माने यही है. अल्लामा हिल्ली से पहले वेल वाटर वाज कलील कंसिडर टू बी कलील, उलमाए किराम जानते हैं. अल्लामा हिल्ली ने रेवोल्यूशनरी फतवा दिया. आयतुल्ला हकीम से पहले नफर अल्लाह मरकदहुम शरीफ, अहले किताब को तमाम मराज अक्सर मराज एहतियात वाजिब दे आर नाट दे आर क्लीन एहतियात वाजिब. आयतुल्ला हकीम ने एक ब्लंट स्टेटमेंट के ज़रिए से पूरे मुतकद्दमीन उलमा के सामने एक चीज़ पेश की, कुरान की आयत को सामने रख कर के वताम अल्लज़ीना उतुल किताब हिल्लुल लकुम
اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے، کل جا کر کے ہر چیز کھا لیجئے، نہیں قرآن نے یہ بھی بتایا ہے کون سی چیز کھانا ہے، یعنی صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر، مجتہد ریولوشنری فتوے لاتے ہیں، ابھی ایک تھیوری چل رہی ہے آئی ڈونٹ ایون، خیر وہ نہیں بولنا اچھا، بہتر ہے صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر، ابیوز بھی کبھی کبھی ہم لوگ تھوڑی سی ایک ایک جملے کو مولوی کے لے کر کے ماشاءاللہ کیشن کر لیتے ہیں، باقری نے یہ کہا آپ کی، اس کے بعد یہ پوری سرٹیفکیٹ مل گئی ممبر رسول سے، یہ کہا اس کے معنی کی مجھے اجازت ہے، تین چیزیں دین میں ہمیشہ ڈیپ، گو ڈیپ گو ڈیپ، بصیرہ بصیرہ بصیرہ، انسائٹ انسائٹ انسائٹ، آئیے زیارت شب اربعین، کیا ہے شب اربعین، کیا ہے چہل قدمی، کیا ہے نجف سے نکلنا، کیا ہے بصرے سے نکلنا، کیا ہے ایران کے دور دور شہروں سے نکلنا، بعض لوگ پاکستان سے نکلے ہیں، کیا ہے یہ تڑپ، کیا محبت ہے، اس کو تم بتا نہیں سکتے، اگر سننا ہو تو وہ عشق کی دنیا ہی میں سن سکتے ہو، عاشق ہی بتا سکتا ہے عشق کیا ہے، امام خمینی رحم، ہم لوگ جب زیارتوں کو جاتے ہیں پہلے دن او ہو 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 بہت زیادہ مولا قریب محبت، دوسرے دن ذرا سا وہ تڑپ نہیں رہی، تیسرے دن چوتھے دن شروع ہو جاتا ہے، اسی لیے حدیث میں ہے زر فن شریف، زیارت کا جلدی نکل جائے وہاں سے، اس لیے کہ چند دن زیادہ رہو گے تو پھر عیبوں کو تلاش کرو گے، یہاں عیب تلاش کرنے کی جگہ نہیں ہے، یہاں عشق تلاش کرنے کی جگہ، یہاں عیب تلاش مت کرو، یہاں تلاش کرنا تو صرف محبت تلاش کرو، زر فن شریف زیارت کرو نکل جاؤ، آج بھی عراق میں بصرہ سے لوگ آتے ہیں، پرانے لوگ ان کے خاندان میں بزرگ آیا کرتے تو ویسے ہی آتے ہیں، حرم کے سامنے آتے ہیں دخیلک یا ابا عبداللہ، 100 کلومیٹر 150 کلومیٹر واک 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 واک، سامنے امام کے پاس کچھ بھی نہیں، دخیلک یا ابا عبداللہ، اے مولا میں آ گیا ہوں مجھے اپنے حوالے کر لیجیے، دخیلک دیٹس اٹ، خدا حافظ، زر فن شریف، یہ زیارتیں انسان میں ولولہ پیدا کرتی ہیں، ہم جب دو تین ہفتے اگر رہ جائیں تو ہمارے پاس وہ تڑپ نہیں رہتی، امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ 13 سال عراق میں ہر روز نجف میں مولا کے حرم میں جاتے تھے، سیم ٹائم پہ جاتے تھے، لوگ گھڑی ملا لیتے تھے، ایک زمانہ وہ ایک دن وہ آیا کہ باہر سردیوں کے جھکڑ چل رہے تھے، کولڈ ویوز، اور تیار ہو رہے تھے اسی ٹائم پر، مصطفیٰ خمینی شہید ان کے فرزند بہت بڑے عالم فقہا میں سے، مصطفیٰ خمینی نے دیکھا باپ تیار ہو رہا ہے، باہر سردی ہے، ایک مرتبہ جرہ سے کہا بابا وہاں جو زری ہے وہ اصل قبر نہیں ہے، نیچے بیسمنٹ ہے، بیسمنٹ کے نیچے بیسمنٹ ہے، اس کے اندر زری ہے، زری کے اندر قبر ہے، تو یعنی آپ اوپر ہی ہیں، مطلب ہے کہ جو آپ اوپر زیارت کر رہے ہیں آج سردی ہے، یہیں سے کھڑے رہ کر کے السلام علیک یا امیر المؤمنین کہہ دیجئے، کیا کہا گانے بیزار ملنگیوں سنو، اے عالم ہو تو ایسا ہو، لو ہو تو محبت اے ہو تو ایسی ہو، بیزار عامی باشم فلسفی نہ باشم، یہ محبت کا مسئلہ ہے، اس میں مجھے عام ہی رہنے دے، مجھے فلسفی نہ بنا، صلوات پڑھیے محمد والے محمد، ناؤ وی آر انٹرنگ ٹو دی فلاسفیز، جس کی وجہ سے سم پرابلمس ہمارے پاس آتے ہیں، یہ کیا ہے یہ کیا ہے یہ واک کیا ہے یہ واک، جیسے کہ کارڈنل استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ، 2 ملین اگر کارڈنل میں جمع ہوتے ہیں طوفان بدتمیزی، ہر طرح کی گندگی وہاں ہوتی ہے، ہر طرح کی برائیاں ہوتی ہیں، یا 20 ملین ہوتے ہیں، کوئی مومن ایک نامحرم سے آنکھ بھی ملانے کی جرات نہیں کرتا، یہ پاکیزگی اہل بیت کی ہے، وہ گندگی تمہاری ہے، صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر، لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین، سنیے کیا ہے یہ زیارت، فلسفی، اس پہ کام ہونا چاہیے، میں نے 10 مجلسیں پڑھی ہیں، دوز ہو وانٹ ٹو گو ٹو زیارت عرفان زیارت، میں آئی بی این سے بھی گزارش کروں گا وہ مجلسیں اربعین سے پہلے ہر سال ریپیٹ کریں،
اس لیے کہ عرفان زیارت اگر ہو تو جنت واجب ہے، علم زیارت نہیں. من زارنا عارفا بحقنا وجبت له الجنہ، جو زیارت کرے ہماری، زیارت کا عرفان رکھے، ڈیپ انڈرسٹینڈنگ، بصیرت رکھے، اگر وہ بصیرت رکھ کے آئے گا ہمارے پاس، اس پر جنت واجب ہے. میرے پاس اوبلیگیشن ہے، میرے پاس بہت سے پرابلمس ایسے آئی ہیں، شوہر راضی نہیں ہے، بیوی بی چلے گئی، شرعاً اشکال ہے، وہ زیارت میں اشکال ہے، مولا قبول کرنے والے نہیں ہیں. اس لیے کہ مولا کربلا میں حقوق انسانی کو بتانے گئے تھے، حقوق انسانی کو توڑنے کے لیے نہیں گئے تھے. اسی طرح سے شوہر چلا گیا، بچوں کی سخت ضرورت تھی، بچوں کو ان ایک ہفتے کے لیے ممکن ہے کہ بہت سے پرابلمس کریٹ ہوں، وی ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. وہاں جانے کے بعد ہمارا دھن، وہاں پر صفائی کا مسئلہ، یہ سب آپ سب کی ذمہ داری ہے. میں نے آج ہی میں نے عرض کیا تھا، انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب خدا انشاء حفظہ اللہ یہاں کے علماء سے گزارش ہے کہ جس طرح سے حج کے لیے کورسز رکھے جاتے ہیں، اسی طرح سے زیارت کے لیے بھی کورسز رکھے جائیں. کئی چیزوں میں سے یہ چیز بھی رکھی جائے، اس میں ہائیجینک جتنی ہماری رسپانسبلٹی ہیں، اس کو کس طرح سے اس مقام پہ پوری کر سکتے ہیں. کیا ہے یہ زیارت، کون بتائیں؟ امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام. سلام ہو اس گھرانے پر. الکلام، کلام الامام، امام الکلام. جب امام فرماتے ہیں تو اس کے اوپر کچھ، اگر ہے تو اوپر اللہ کا کلام، اتنی بلندی پر وہ کہتے ہیں. کل کی زیارت کا ٹکڑا، ان زیارتوں کو، ان دعاؤں کو ٹنگ ٹوسٹنگ کا ذریعہ مت بنائیے. لا تحرک لسانک لتعجل بہ، قرآن کے لیے بھی قرآن حکم دیتا ہے کہ ڈونٹ ٹرن یور ٹنگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الکریم، انک لمن المرسلین. ارے نو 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 نو، ٹیک اٹ ایزی مین. رتل القرآن ترتیلا، قرآن کو آہستہ آہستہ پوری ادائیگی سے پڑھو، اسپیڈ جانے کا حق نہیں ہے. پورا سورہ پڑھ کے مرحومین کو بخشو نہیں، یہ مرحومین کے لیے نہیں ہے، زندوں کے لیے ہے جی، زندوں کے لیے پڑھو. موٹیویشن فیکٹر ہے، مرحومین کے نام سے پڑھو، لیکن حقیقت میں کس کے لیے؟ ہمارے لیے، اصول ہے، پرنسپلس ہیں. زیارت لیجئے، کل کا ٹکڑا، تحفہ امام کی طرف سے، کل کی زیارت، اس کا ایک ٹکڑا میں پیش کر رہا ہوں. اب اس کو یہ الابوریٹ کریں آپ، حسن نوجوان نسلیں. بدل محجت حفی کا، امام حسین نے پروردگار اپنا سب کچھ تیرے لیے دے دیا. بدل محجت حفی کا، اللہ اکبر، یہ جملہ آسان مسئلہ نہیں ہے. امام حسین، ہی ہیز گیون ایوری تھنگ فار یو. او اللہ، واٹ از ایوری تھنگ؟ مال بہت ایزی ہے، مگر اولاد کا دینا آسان نہیں ہے. اصحاب، ایسے اصحاب جو میرے نانا کو بھی نہیں ملے، میرے بابا کو بھی نہیں ملے، میرے بھائی کو بھی نہیں ملے. سچ فرینڈز، سچ کمپینینز، ایون مائی گرانڈ فادر، ہی نیور ہیڈ اٹ. ایون مائی فادر، ایون مائی برادر، یہ میرے لیے مولا فخر کرتے ہیں. آخری خطبے سے پہلے نام لے لے کر کے یاد کرتے ہیں. کربلا کی تاریخ بھی عجیب ہے، ایوری تھنگ از ویل ریکارڈیڈ. کیا دیا امام حسین نے؟ مال، زمین کو خریدا، ہبا کیا. اس کے بعد اصحاب جیسے ایسے دوست، ان کو دیا. اولاد کیسی؟ اللہم اشہد قد برز الی ہؤلاء القوم خلقا وخلقا ومنطقا برسولک. پروردگارہ تو اب گواہ رہنا، مجھ سے وہ میرا بیٹا جدا ہو رہا ہے جو صورت میں، سیرت میں، رفتار میں، گفتار میں ہو بہو میرے نانا جیسا تھا. جب کبھی میں نانا کی زیارت کرنا چاہتا تھا، میں میرے بیٹے کو دیکھ لیتا تھا. ایسا بیٹا حسین نے دیا. کیسا بھائی دیا؟ تین مرتبہ حضرت عباس کے لیے کہا، بے ابی انت و نفسی، میری جان تجھ پر فدا عباس.
تین مرتبہ حسین نے کہا، اس لیے کہ وہ پرسنالٹی عباس کی، جب تک عباس زندہ ہیں کسی کی ہمت نہیں تھی کہ خیام کی طرف پلٹ کے دیکھ لیں۔ حسین نے یہ دیا نہ، یہ بھی شاید آسان ہے۔ حسین نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ بدل محجتہ فی کا، سب کچھ دیا۔ کیا دیا حسین نے؟ روز عاشور کی زیارت کا ٹکڑا ہے، میرا جگر پھٹ جاتا جب اس مقام پہ پہنچ جاتا ہوں، سوچتا ہوں کہ کیسے پڑھوں۔ ازالت کم من مقام کم و مراتبکم اللتی رتبکم اللہ، اٹ از ویری ڈیفیکلٹ، زبان پر ادا کرنا بھی مشکل ہے۔ یعنی آپ کو آپ کے مقام سے گھٹایا گیا۔ اگر کوئی عالم آتا ہے تو لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ نواس رسول کے لیے یہ کہا گیا کہ اون کے گھوڑوں کے ٹاپوں کو نئی، اور اس کے بعد فاطمہ زہرا کے لال پر روندا جائے۔ ازالت کم میں مقام کم و مراتبکم اللتی رتبکم اللہ، اس کی طرف اشارہ ہے۔ بدل محجتہ فی کا، حسین کون ہے؟ حسین، حسین پروردگار، وہ حسین ہے۔ ہو از حسین؟ واٹ از آرڈر آف دی سیکریفائسز؟ سب کچھ دیا، اپنا آنر بھی دے دیا، اپنی عزت بھی دی دی۔ کہاں کے لیے؟ فار واٹ؟ مجھ جیسے گنہگار کو جنت لے جانے کے لیے۔ غلط فہمی میں مبتلا ہو جائے نہ ہو جائیے، کرسچینٹی کی طرح حسین کو مت لے جائیے۔ امام حسین، یہاں پر مولا نے فرمایا، امام صادق، بدل محجتہ فی کا، ہی سیکریفائز ایوری تھنگ فار یو، فار واٹ؟ لِيَسْتَنْقَذَ عِبَادَكَ عَنِ الْجَهَالَةِ، تاکہ بندگاؤں نے پروردگار کو، شیعوں کو نہیں، سنیوں کو نہیں، سارے انسانوں کو جہالت سے نکال کر علم کی دنیا تک پہنچانا۔ کتنا بڑا ہدف ہے حسین کا، ساری انسانیت کو، اس لیے کہ اسلام انسانیت کا دین ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن فار واٹ؟ ہدل للناس، انسانوں کی کتاب ہے، ہدایت کی کتاب ہے۔ رسول اکرم کس کے ہیں؟ ہمارے نبی ہیں؟ نہ، رحمت للعالمین۔ علی کس کے ہیں؟ مولائے کائنات۔ یہ صرف شیعوں کے علی نہیں ہیں، ہم نے ہائی جیک کر لیا ہے۔ اگر اس ہائی جیک کو اگر اوپن کریں، دنیا عشق کرے اہل بیت سے ہم سے زیادہ۔ چنانچہ جو نئے نئے شیعہ ہوئے ہیں، ان کے ذرا کلپس دیکھیے، ہمیں رونا آتا ہے، کتنا ڈیپ جا چکے ہیں، کتنا آگے بڑھ چکے ہیں۔ ہم لوگ اسی میں مبتلا ہیں کہ زیارت کی واق کیسی ہونی چاہیے، کیسا ہونا چاہیے۔ ان لوگوں سے پوچھئے، ابھی میں نے قریب امریکن کی ایک چھوٹی سی کلپ دیکھی جو شیعہ ہوا ہے، اس نے کہا میں اتنے پر ہی سمجھ پایا، اتنا ہی سمجھ پایا اہل بیت کو، اگر جھوٹے تھے، توجہ توجہ، اگر جھوٹے تھے، اگر میں ہمارے ساتھ کوئی جھوٹ بولے تو اس کو اگنور کریں گے، ہے نا بھائی؟ ہمارے ساتھ کہیں اٹھنے بیٹھنے والا جھوٹ بولے تو کیا کریں گے؟ اگنور کریں گے، اگنور ہم۔ اگر جھوٹے تھے تو ان کو اگنور کرنا چاہیے تھا، لیکن ان کو اگنور نہیں کیا گیا، ان کے حق کو مارا گیا، فاطمہ کے دروازے کو گرایا گیا، فدق کو چھینا گیا، اور فاطمہ کی شہادت ہوئی، اس کے بعد علی کی شہادت ہوئی، حسن کے جگر کے 72 ٹکڑے ہوئے، کربلا میں بروٹالٹی سے تم نے ختم کیا، تو معلوم ہے کچھ حقیقت ان کے پاس تھی۔ ایک امریکن 2.5 منٹ کی اسپیچ میں یہ پورا واضح کر رہا، پوری تاریخ کو بتا رہا، لک ایٹ دس، کتنا ڈیپ چلے گئے یہ لوگ، کتنا آگے بڑھ گئے، کہاں سے؟ اس لیے کہ یہ لوگ جانتے ہیں کہ اصل دین اگر یہ ہے تو اس سے زیادہ لذت کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو میرے نوجوانوں، میرے بزرگوں، ہم لوگ نیچرل سٹیزن شپ رکھتے ہیں، چونکہ والد شیعہ تھے اس لیے شیعہ، یہ شیعزم چلنے والی نہیں۔ کیوں شیعہ ہوں میں؟ اس لیے کہ حسین کا شیعہ ہوں، اس لیے کہ معصومین کا شیعہ ہوں، اس لیے کہ شیعہ ہوں کہ شیعہ بلانے والے کو نہیں کہتے۔ کوفے، چنانچہ بہت سے سنی حضرات یہ سوال کر رہے ہیں، کوفے میں شیعوں نے بلایا، انہوں نے ذبح کیا، وہی رو رہے ہیں؟ نہیں، بلانے والا شیعہ نہیں ہے، ساتھ دینے والا شیعہ۔
ساتھ دے امام حسین کا وہ شیعہ ہے, شہید ہو جائے امام کے وہ ہے شیعہ, بلانے انویٹیشن کیا ہوگا, بڑی بات نہیں ہے, کسی کو بھی بلا سکتے ہیں. تو عزیزان گرامی, امام صادق نے کل کی زیارت کے ٹکڑے میں یہ بتایا کہ لِيَسْتَنْقَدَ عِبَادَكَ عَنِ الْجَحَالَةِ, بندگوں نے پروردگار کو جہالت سے نکالنے کے لیے. بس یہ تحفہ ہے امام کی طرف سے, خدا کسی غم میں نہ رلائے. آئیے کل کا اربعین. جب کبھی کوئی چیز نہیں سنیے, ڈونٹ ایور ریجیکٹ, ریسرچ کیجیے, اور کبھی ریجڈ مت ہو جائیے کسی ایک اسٹینڈ کو, بس دس از اٹ. نو, بی براڈ, آلویز اوپن مائنڈ ہوئے. ہر چیز میں تو ہم لوگ اوپن مائنڈیڈ ہیں, لیکن دین میں کیوں اتنے کلوز مائنڈیڈ, مجھے نہیں معلوم. دین میں اور اوپن مائنڈ ہونا چاہیے. دین ہمیں سکھاتا ہے کہ تم اس طرح سے سمجھنے کی کوشش کرو, کل اگر مقداد تھے آج ابو ذر بنو, اور آج اگر ابو ذر ہو تو کل سلمان بنو. آگے بڑھو, رکنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. عزیزان گرامی, اربعین جس کو کہتے ہیں فورٹیتھ, آیا اہل حرم فرسٹ ایئر پہنچے تھے یا ون ایئر آفٹر, بہت بڑی بحث ہے. ایک کتاب ابھی حال ہی میں چھپی ہے, اس کتاب کا نام ہی تحقیق دربار اربعین. اس میں روٹس بتایا ہے, کہاں سے کب نکلے, کتنے دن کہاں کہاں تھے, اور سیریا میں کتنے دن تھے وغیرہ, کازز آف ریلیز. بس میں آج آ رہا ہوں, وقت ختم ہو گیا میرا, آپ کو بھی نہیں تھکانا چاہتا. کیوں ریلیز کیا یزید لعنت اللہ علیہ؟ جو بلاکیج تھا میڈیا کا, اتنا بلاکیج تھا کہ لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ خارجی نے حملہ کیا, استغفر اللہ, اور ان کا قافلہ لٹا ہوا آیا ہے. 800 وی آئی پیز, بلکہ وی وی آئی پیز, جس میں ایمبیسیڈرز بھی ہیں, کرسچنز بھی ہیں, یہودی بھی ہیں, دربار یزید میں بھرے ہوئے ہیں. سب لوگوں کو یہ میڈیا بتائے گا, جیسے آج کا میڈیا, کل کی واک, 20 ملین واک, نہ سی این این بتاتا, نہ بی بی سی بتاتا. ارے تم ان سے ڈر گئے, ان کے مومنین سے بھی تو ڈر گئے, ہمارے واک سے دنیا ڈر رہی ہے. اگر اس کو بتائیں گے لوگ اٹریکٹڈ ہو جائیں گے شیعزم کی طرف. اسی لیے سعودی لعنت اللہ علیہ بر وزن یہودی ملینز آف ڈالرز بتا رہا, خرچ کر رہا ہے. سب بتاؤ مگر زائرین کو نہ بتاؤ. اب تو سمجھو حقیقت امام کیا ہے. جب امام کے ظاہر کی یہ حقیقت ہے تو امام کی حقیقت کیا ہے؟ امام کس مقام پر ہے؟ یہ نہیں کرو. لیکن یاد رکھا, الحمدللہ سوشل میڈیا اب دنیا میں چل پڑا ہے, کوئی روک نہیں سکتا. کل ہی ثابت ہو چکا ہے کہ 20 ملین سے زیادہ پیسفل گیدرنگ کی جگہ ورلڈ میں کوئی ہے, اس کا نام کربلا ہے. کاش ان قدموں کے ساتھ ہم بھی قدم چلاتے, کاش ان کے ساتھ ہم بھی زائرین کی خدمت کرتے, کسی زائر کے بوٹ کی پالش کرتے, کسی زائر کے قدم کو دباتے. اس لیے کہ وہ زائر زائر نہیں ہیں, وہ عرفان حسین کو لے کے آگے بڑھ رہا ہے, اس کا عشق کوئی جانتا نہیں ہے. عربی گھر میں کتنی اچھی چیزیں, اچھی غذائیں, اچھا گھر, مگر یہاں پر آپ کو کربلا میں اچھا گھر بھی نہیں ملنے والا ہے. ہوٹلز بھی فری نہیں بھرے ہوئے ہیں, کہ کوئی بات نہیں ہے, دو دن گزارنا ہے, فٹ پاتھ پہ ہی گزار لیں گے. اے حسین, یہ کون سا عشق ہے, یہ کون سا عشق ہے, اس عشق کو کہاں سے پیدا کیا گیا؟ سید سجاد نے یزید کے دربار میں لعنت اللہ علیہ کے یہ کہا کہ اجازت ہے ان لکڑیوں کے ٹکڑوں پر جا کے کچھ کہوں. تاریخ کے جملے ہیں, ممبر نہیں کہا, لکڑیوں کے ٹکڑے. جہاں پر اہل بیت کا ذکر نہیں ہوتا وہ ممبر نہیں ہوتا, لکڑیوں کے ٹکڑے ہوتے ہیں. اس پر جا کر کچھ کہوں, یزید جانتا تھا یہ اہل بیت ہیں, جب یہ زبان ان کی چلتی ہے تو تلوار سے زیادہ تیز چلتی ہے. اس نے کہا نہ, میں اجازت دینے والا نہیں ہوں. امام نے ایک مرتبہ پورے بھرے مجمع کو ایک نگاہ ڈالی, اس کو کہتے ہیں آج کی زبان میں, سائنٹیفک زبان میں, ٹیلی پیتھی. تم تو آزاد ہو یار, ایک قیدی بولنا چاہتا ہے بولنے نہیں دیا جا رہا ہے, بولو کچھ. تاریخ کہتی کہ انہی میں سے ایک اٹھا, یزید یہ تو تیرا قیدی ہے, یہ تو کچھ بگاڑنے والا نہیں ہے, اس کو اجازت ملنا چاہیے. دیکھا چاروں طرف سے آوازیں اٹھ رہی ہیں, مجبور ہو گیا کہ جائے. کہوں جملہ رونے کا جملہ ہے,
پہلا ذاکر ہے جو اس عالم میں جا رہا ہے جس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں پاؤں میں بیڑیاں ہیں، گئے امام ممبر پر، طویل خطبہ، بہت طویل، اور اس خطبے نے پورے میڈیا نے جو زہر چھپایا تھا ذہن انسانی میں اس وقت سب کو کلیئر کر دیا ہو وی آر، ہم کیا ہیں. آخر میں من عرفنی فقد عرفا ومن لم يعرفنی انا اعرفهم، جو جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا ہے وہ سن لے. انا ابن محمد ان المصطفیٰ، انا ابن مکہ والمنا، انا ابن زمزم وصفا، انا ابن محمد ان المصطفیٰ، انا ابن علی المرتضی، انا ابن فاطمۃ الزہرا، انا ابن قتیل العطشان ذبح بالخفا. اتنا کہا تھا کہ گوشے سے رونے کی آواز گنجی، ہر ایک گویا پورا یزید کا دربار ماتم کدے میں تبدیل ہو گیا. 1400 سال بعد میں نے صرف جملے ادا کیے ہیں تو آپ پر یہ اثر ہے. امام اگر بول رہے ہوں تو کتنا اثر ہوگا اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. کیا کہا مولا نے؟ اس طرح کا انٹروڈکشن میں نے تاریخ میں نہ پہلے دیکھا ہے نہ بعد میں دیکھا ہے، کسی نے یہ انٹروڈکشن ایسا نہیں کیا. انا ابن مکہ والمنا، میں مکے کا بیٹا ہوں. مکہ جگہ کا نام نہیں ہے، مقصد کا نام ہے، یعنی میں ابراہیم کا بیٹا ہوں، میں اسماعیل کا بیٹا ہوں، منا کا بیٹا، میں اسماعیل کا بیٹا ہوں، میں ہاجرہ کا بیٹا ہوں، وہاں سے شروع کیا. میں محمد مصطفیٰ کا بیٹا ہوں، میں علی کا لاڈلا ہوں، میں فاطمہ کا لخت جگر ہوں، میں اس کا بیٹا ہوں جس کو پیاسا پسے پشت سبا کر دیا گیا. جس کو پیاسا پسے پشت ذبح کر دیا گیا. اتنا کہنا تھا، دربار میں ہلچل مچی، رونے کی آواز ہر طرف. یزید سمجھ گئے انقلاب آ گیا، اٹس اے بگ ریولوشن، ان کی تلوار کی طرح زبان چلی ہے، پوری ہماری بلاکیج کو انہوں نے ایک تقدیر میں ختم کر دیا ہے. دیکھا، اس رفتار کو اگر کوئی روک سکتا ہے تو اذان ہی روک سکتی ہے. مؤذن سے کہا، اذن، اذان دے، اذان دے. مجھے نہیں معلوم وقت نماز تھا یا نہیں ہے، لیکن امام کے کلام کو روکنے کا واحد ذریعہ اذان تھی. اللہ اکبر. مولا نے تیز رفتار خطبے کو روک کر، جلت عظمتہ، اللہ اکبر، جل جلالہ. مؤذن نے کہا، اشہد ان لا الہ الا اللہ. امام نے فرمایا، وانا من الشاہدین والشاکرین. مؤذن نے کہا، اشہد ان محمد رسول اللہ. کس کی اجازت سے اذان شروع ہوئی تھی؟ یزید نے کہا تھا اذان دے. امام نے کہا، رک، اسکت، رک. یزید یہ بتائے، محمد تیرے نانا ہیں؟ یزید بتا، محمد تیرے نانا ہے یا میرے نانا ہے؟ یزید اگر میرا نانا آ کر پوچھے، میری بیٹیوں نے وہ کون سا قصور کیا تھا جو اس دربار میں بغیر چادر. اجرکم علی اللہ. یہ وہ پریشر ہے، پولیٹیکل پریشر ہے. یزید مجبور ہو جاتا اس خطبے کے بعد، سارے سیریا میں ڈسکشن ہو رہا تھا، سارے سیریا میں تہلکہ مچ گیا تھا. یزید کے لیے مجبور ہو گیا کہ اب کوئی راستہ ہی نہیں ہے مگر یہ کہ ان کو ریلیز کیا جائے. چنانچہ امام کو بلاتا ہے، میں نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ خدا لعنت کرے ابن مرجانہ کو، میں نے نہیں کیا ہے، یہ لیجئے، میں آپ کو آزاد کر رہا ہوں، آپ کے پاس حق ہے، یہاں رہنا ہے تو یہاں رہیں، یا جدھر جانا چاہتے ہیں تو میں آپ کے لیے حفاظت کے لیے بھیجنے کے لیے تیار ہوں. امام نے فرمایا، کربلا سے جب میں چلا ہوں، میں پھوپھی اماں سے پوچھ لیے بغیر کوئی کام نہیں کیا ہوں، جاتا ہوں، تاریخ کہتی ہے کہ زینب نے دیکھا سید سجاد کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہیں ہیں، پاؤں میں بیڑیاں نہیں ہیں، پھوپھی اماں آزادی کا حکم ملا ہے. یزید یہ پوچھ رہا ہے، یہاں رہنا چاہتے ہیں یا جانا چاہتے ہیں؟ جناب زینب کا دل ابھر آیا، ایک ایسی بنیاد ڈالنا چاہ رہی تھی کہ قیامت تک پھر یہ بنیاد ختم نہ ہو.
کہا جاؤ یزید سے کہو اگر خون بہا دینا ہی ہے تو نانا کو دے. ہماری پہلی خواہش یہ ہے کہ جب سے کربلا سے چلے ہیں ہم نے بھائی کا ماتم نہیں کیا ہے, پہلے مجلس برپا ہوں پھر دل بھر کے روئیں پھر نکلیں جہاں طرف جانا جائیں گے. تاریخیں کہتی کہ وہ مجلس برپا ہوئی, بیان کرنے والے خود صاحب مصائب زینب بیان کرنے والی, اگر بیان کرنے والی ام کلثوم ہوں, اگر 1400 سال کے بعد آپ کے جگر میں اثر ہو رہا ہو اس مجلس کا کیا اثر ہوگا. ایک مرتبہ سرہائے شہدا آئے, ایک ایک سر آتا تھا, ایک ایک بی بی اٹھ کر سر کو لیتی تھی بیان کرنے لگتی تھی. ایک مرتبہ 2 سر ایسے تھے جس کو کسی نے نہیں لیا تھا, کسی شیامی عورت نے کہا شاید اس کی ماں مر گئی ہے, زینب کا دل ابل آیا, ایسا نہ کہا ماں زندہ ہو مگر میں نے بھائی پر سے قربان کیا. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ایک مومنہ بیمار ہے جس کے لیے خواہش کی گئی ہے, اسی طرح سے جو جو بیمار ہیں جنہوں نے التماس سے دعا کرے سب کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء, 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. الہی بحق فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا, جو بیمار ہیں جنہوں نے التماس سے دعا کہا ہے ان سب کو صحت کاملہ عاجلہ عنایت فرما. پروردگارا زائرین کو سالمین غانمین ان کے گھروں تک پہنچا دے. پروردگارا بحق محمد و آل محمد ہمیں توفیق دے کہ اس گھرانے کی معرفت حاصل کر کے زیارت کر سکیں. خدایا انقلاب اسلامی کو انقلاب مہدی تک ملا دے. مراجع علماء کے سائق ہمارے سروں پر سلامت رکھ. جلد سے جلد مولا کا ظہور فرما. ماتم حسین.